जानते थे। यह हमारी नई नस्ल हुजूर से ऐसी मोहब्बत नहीं करती जैसा कि हमारे असलाफ मोहब्बत करते थे। हमारे बुजुर्गों ने हुजूर से जैसा प्यार किया, हुजूर से जैसी मोहब्बत की, वैसी मोहब्बत आज लोगों के दिलों के अंदर बहुत कम रह गई है। उसकी वजह यह है कि जो जितना जानता है वही उतना मानता है, और जो जितना मानता है उतना ही इश्क और मोहब्बत भी करता है। तो अब बहुत लंबी गुफ्तगू करने की बजाय आइए हम चलते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने जैसे आज़ा हमें अता फरमाए हैं वैसे ही आज़ा बज़ाहिर हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम को भी अता फरमाए हैं, लेकिन हमारे आज़ा की वो शान नहीं है, न ज़ाहिर में न बातिन में। जो शान हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ा की है। मिसाल के तौर पर हमारी जो आँखें हैं, इस पर आप बहुत मर्तबा सुन चुके हैं, मैं उसको दोहराना नहीं चाहूँगा, सिर्फ इशारा देकर गुजरना चाहूँगा कि हमारी जो आँखें हैं वो महदूद देख सकती है। हुजूर की भी आँखें हैं, लेकिन एक बात तो ये कि ज़ाहिरी बनावट में भी हुजूर की आँखें हमारी आँखों की तरह नहीं हैं। हुजूर की आँखें बड़ी खूबसूरत थी, बड़ी तनासुब के साथ थी, बहुत मौजूद थी। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ज़ाहिर में भी वो इतनी खूबसूरत थी कि नरगिस के फूल भी उसे हसरत के साथ देखते हुए नजर आते थे, आंखें उन्हें रश्क से तकती हुई नजर आती थी। और देखने का आलम ये था कि अगर झुक जाएं फिक्र के साथ तो सूरह कद्र नाजिल होती है, और उठ जाए शौक के साथ तो किबला बदलता हुआ नजर आता है, कद नरा नाजिल होती नजर आती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, इसी तरह हुजूर के एक एक उज़्व की शान है। लेकिन आइए आज की इस महफिल में हुजूर के हाथों की शान पढ़ी जाए। हुजूर अलैहिस्सलाम की उंगलियां 5 ही थी, जैसे हमारी उंगली है शहादत की, उसके बाद जो है वो हमारी बीच की उंगली है, उसके बाद बाजू वाली उंगली है, उसके बाद जो वो छंगली उंगली है, उसके बाद जो अंगूठा है। हुजूर की उंगलियां भी 5 ही थी, हुजूर की भी कलाइयां थी, हुजूर की भी कोहनियां थी, हुजूर के भी बाजू थे। लेकिन अल्लाह अकबर, हमारे हाथों का हाल ये है कि अगर 100 किलो का वजन हमारे एक हाथ में दे दिया जाए तो हम उसको आसानी के साथ उठा नहीं सकते। लेकिन कुर्बान जाएं, ये अपने नबी के हाथों का मौजज़ा है कि पूरी कायनात का बोझ मुस्तफ़ा प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठा रखा है। आइए हुजूर अलैहिस्सलाम के हाथों का मौजज़ा क्या है। आइए एक हदीस पाक याद आती है, इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं, अल्लाह अकबर, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों का मौजज़ा क्या है। अल्लाह अकबर, पहली बात तो ये है, शमाइल तिर्मिज़ी में मौजूद है, सैयदना अनस इब्न मालिक रदी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम के जो हाथ थे वो रेशम से ज्यादा नर्म थे। हुजूर अलैहिस्सलाम के हाथ बहुत नर्म थे, रेशम से ज्यादा, कपास से ज्यादा। और उन हाथों की खुसूसियत ये थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम के हाथों से अगर किसी का हाथ मस हो जाता, हुजूर के हाथों से किसी का हाथ मिल जाता तो अल्लाह अकबर, सुबह को अगर हाथ मस होता हुजूर के हाथों से तो शाम तक के उन हाथों से खुशबू आया करती थी। हुजूर अलैहिस्सलाम से जो सुबह को मुसाफा कर लेता, शाम तक के उसके हाथों में हुजूर के हाथों की खुशबू आती थी। हुजूर के हाथ ठंडे ठंडे थे, नरम थे और मुश्कबार थे। अब आइए इन हाथों की मजीद खुसूसियत क्या थी। अल्लाह अकबर, इमाम सयूती फरमाते हैं कि एक सहाबी ज़ईफ़ुल उम्री में थे, यानी एक सहाबी बूढ़े थे, बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो आया जाया करते थे। एक मर्तबा वो सरकार की महफिल में गए। कितने खुशनसीब थे मुसलमानों वो लोग, कितने हुस्न जमाल के पैकर थे वो लोग, उनके मुकद्दर कैसे उरूज पर थे कि वो रसूलुल्लाह की महफिल में बैठते थे। जरा तसव्वुर तो कीजिए, जब हमारी महफिलों में हुजूर का जिक्र छिड़ता है तो दिल चाहता है कि काश उनके ज़ाहिर
ताहिरी दौर में हमने भी जन्म लिया होता, हम भी उनके दौर में पैदा हुए होते तो हमें भी उनके महफिल में बैठना नसीब होता। कोई आलिम बाअमल, कोई इल्म वाला, कोई तकवे वाला, अल्लाह वाले की महफिल नसीब हो जाए तो हम सोचते हैं कि जब इनकी महफिलों का ये आलम है, बल्कि या ये सोचते हैं जब उनके जिक्र की महफिल इतनी अच्छी लगती है तो खुद उनकी महफिल कितनी अच्छी लगती होगी। जब वो महफिल में जलवगर होते होंगे, जब वो बैठते होंगे, उनका दिल रुबाना बैठने का अंदाज होता होगा। जब वो बैठते होंगे चारों तरफ से सहाबा उनको घेर लेते होंगे। जब मेरे आका बोलते थे तो हुजूर का बोलना इतना खूबसूरत था कि जैसे मोतियां झड़ रही है या गुलाब की पंखड़ियों से जो है गुलाब की पंखड़ियां निछावर हो रही है। हुजूर का बोलना इतना अच्छा था, बहुत अच्छे से बोलते थे, इसलिए कि तकल्लुम ने जहां जा करके तकल्लुम सीखा हो वहां पर बोलने का अंदाज कितना अच्छा हो। जिसकी गुफ्तगू सुनने का मुश्ताक खुद बारी ताला हो, फरमाता है कुल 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 ए महबूब आप फरमा दें, आप फरमा दें, आप फरमा दें। उस्ताद ज़मन कहते हैं कुल कह के अपनी बात भी लब से तेरे सुनी, अल्लाह को है इतनी तेरी गुफ्तगू पसंद। कितने किस्मत वाले थे सिद्दीक अकबर, कितने किस्मत वाले थे फारूक आजम, कितने किस्मत वाले थे उस्मान गनी, कितने किस्मत वाले थे मौला अली, कितने किस्मत वाले थे साद, सईद, तलहा व जुबैर के हुजूर की महफिल में बैठकर हुजूर की बातें सुनते थे, हुजूर का दीदार करते थे। काश कि हमें भी वो किस्मत मिली होती, हमने भी उनका दीदार कम से कम एक ही मर्तबा कर लिया होता। लेकिन हाय क्या करें कि नसीब में तो ये नामुरादी के दिल लिखे थे। अल्लाह अकबर। लेकिन फिर भी हम मायूस नहीं है, इसलिए कि अल्लाह अकबर गुनाहगारम व लेकिन खुश नसीबम, हम गुनहगार हैं लेकिन खुश नसीब है। उनको तो नहीं देखा लेकिन उनकी मोहब्बत के दिए दिलों में रोशन है, उनकी मोहब्बत की शमा दिल में जल रही है। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, आज हुजूर याद आ गए हैं, आज हुजूर की याद आ गई है। और याद रखना वो लोग बड़े खुश नसीब होते हैं जिनको हुजूर याद आते हैं, इसलिए कि हुजूर बाद में याद आते हैं, पहले हुजूर हमें याद करते हैं, फिर हमें हुजूर याद आते हैं। आज हुजूर ने हमें याद किया होगा, आज हुजूर ने हमें याद किया होगा, इसलिए आज हुजूर की याद हमें आ गई है, इसलिए कि हुजूर ने हमें याद किया होगा। शायद महफिल सजी होगी और हुजूर ने हमें याद किया होगा। अल्लाह अकबर। जिसे हुजूर याद फरमाए शायद हमारा नाम उनकी ज़बान पर आ गया होगा, इसलिए आज उनका नाम हमारी ज़बान पर आया है। बड़े मुकद्दर के सिकंदर हैं वो लोग, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बड़े मुकद्दर के सिकंदर हैं वो लोग जो हुजूर को याद करते हैं। जामी ने कहा था कि काश हुजूर के चौखट के कुत्ते का नाम जामी होता तो इसी बहाने जामी का नाम हुजूर की ज़बान पर आ जाता। किसे कोई याद करता है, किसे कोई याद करता है, हुजूर जिसे याद करे वो बड़ा खुश नसीब है, वो मुकद्दर का सिकंदर है। तो आज शायद हुजूर ने हमें याद किया। प्रोग्राम कराने वाले बहुत खुशकिस्मत है कि उन्होंने हुजूर की महफिल सजाई है। तो अर्ज़ ये कर रहा था कि एक बूढ़े सहाबी बारगाह रिसालत में तशरीफ़ ले गए और हुजूर अलैहिस्सलाम की महफिल में गए बैठे। अब जाहिर सी बात है कि जब हुजूर का जिक्र निकलता है तो दिल चाहता है कि महफिल और लंबी से लंबी और लंबी से लंबी होती चली जाए। ऐसा ही कुछ हुआ। हुजूर की महफिल में वो सहाबी गए, महफिल लंबी से लंबी होती चली गई। हुजूर की महफिल की खुसूसियत ये है कि उनकी महफिल में कभी कोई बोर नहीं होता था। यारों कोई बोर कैसे हो सकता है, इसलिए कि जाने जहाँ मौजूद होता था, जलवे जहाँ आरा मौजूद होता था, हुजूर की मनमोहनी गुफ्तगू होती थी, हुजूर का दिल रुबा चेहरा होता था, हुस्न जमाल का पैकर सामने होता था। महफिल लंबी हुई और उसके बाद अचानक बारिश शुरू हो गई। और जब बारिश शुरू हो गई तो बारिश जब हुई तो फिर काली घटाएं हो गई और तारे छुप गए, चांद छुप गया। और वो सहाबी बहुत दूर रहते थे और बुढ़ापे की वजह से
बुढ़ापे की वजह से वो असा लेकर के चलते थे। अब उस सहाबी को फिक्र हुई, चूंकि मुस्तफ़ा जाने रहमत के हाथों का मोजज़ा, आज मेरा उन्वान है अल्लाह अकबर। अल्लाह ने कैसा नबी हमें अता किया है, अल्लाह ने कैसा रसूल हमें अता किया है, अल्लाह ने कैसा हबीब हमें अता किया है। मुझे बहुत तकलीफ इस बात पर है कि मेरी कौम ने सबकी कदर की, मेरी कौम ने अपने नबी की जैसी कद्र करनी चाहिए थी वैसी कद्र नहीं की, अपनी आका की जैसी अजमत मानना चाहिए था वैसी अजमत नहीं की, अपनी आका की जैसी शान पर का एतराफ करना चाहिए था वैसा एतराफ नहीं किया। अल्लाह अकबर। जब काली घटाएं छा गई, तारे छुप गए और बरसात हो गई, यानी कि रास्ते में अंधेरा ही अंधेरा था, रात का वक्त था, इसलिए कि वो दौर जो है टॉर्च का दौर तो नहीं था, वो दौर जो है इतना तरक्की याफ्ता बज़ाहिर दौर तो नहीं था। हालांकि मेरे मुझसे पूछो तो सबसे तरक्की याफ्ता दौर तो वही था, लेकिन चीज़ों के एतबार से इतनी तरक्की याफ्ता चीज़ें वहाँ नहीं थी। वो सहाबी अब घर जाने की फिक्र करते हैं। मफ़हूम हदीस है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, अंधेरा बहुत है, काली काली घटाएं हैं, सरकार अब मैं घर कैसे वापस जाऊंगा। तो रात का वक्त है, मेरे करीम आका ने फरमाया ये जो लकड़ी तुम्हारे हाथ में है, ये जो असा तुम्हारे हाथ में है, ये असा मुझे दे दो। सहाबी ने असा हुजूर के हाथ में दे दिया, हुजूर ने अपना हाथ उस असा से टच कर दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। थे तो 5 ही उंगलियां, उंगलियां तो 5 ही थी, हुजूर ने असा से अपना हाथ टच कर दिया। अब जैसे वो सहाबी ने असा उठाया, उस असा से रोशनी निकलने लगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर के हाथों का मौजज़ा ये, वो रोशनी फूटने लगी और अब उस असा से रोशनी निकल रही है तो दूर तक रोशनी जा रही है। सरकार ने फरमाया जाओ इसी की रोशनी में घर चले जाओ, इसी की रोशनी में घर चले जाओ। आप बताएं कितना भी गोरे गोरे और खूबसूरत हाथ वाला बंदा है, अगर वो किसी लकड़ी को हाथ लगाए तो क्या वो लकड़ी रोशन हो सकती है, वो लकड़ी मुनव्वर हो सकती है। ये अपने नबी की शान है, ये अपने नबी का मकाम है, ये अपने नबी का मर्तबा है कि लकड़ी को हाथ लगा दे तो लकड़ी रोशन हो जाती है, लकड़ी मुनव्वर हो जाती है। अब क्या हुआ, उस बूढ़े साहबी को वो लकड़ी मिल गई, वो लेकर के चले। अच्छा बड़ी बात तो ये, वो मेरे नबी का आसा नहीं था, वो हुजूर का आसा नहीं था, बल्कि वो आसा सहाबी का था। सिर्फ सहाबी के आसे को 1 सेकंड के लिए हाथ लग गया तो वो आसा रोशन और मुनव्वर हो गया। मेरी माए और बहनें भी यहाँ बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है। ये बातें मैं सिर्फ इसलिए कर रहा हूं कि आप सब सुनो, समझो, याद करो और अपने बच्चों को सोते वक्त कहानी मत सुनाया करो, बल्कि यही वाकयात सुनाया करो। अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो कहानी किस्से अपने बच्चों को जो है कहानी किस्से मत बताया करो, बल्कि अपनी आका के मोजज़ात बताया करो, हुजूर के वाकयात बताया करो, ताकि तुम्हारे घर का बच्चा बच्चा आशिक रसूल बन जाए, तुम्हारे घर का बच्चा बच्चा मुहिब्ब रसूल बन जाए, तुम्हारे घर का बच्चा बच्चा दीवाने रसूल बन जाए, गुलाम रसूल बन जाए। एक माँ या एक बाप अगर दुनिया से जाने से पहले पहले अपने बच्चे को आशिक रसूल बना करके जाते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला कब्र में जाओगे तो चैन की नींद सोओगे। इसलिए कि जिस माँ ने अपने बच्चे को आशिक रसूल बना दिया, गोया कि उस माँ ने माँ बनने का हक अदा कर दिया। जिस बाप ने अपने बच्चे को आशिक रसूल बना दिया, गोया उस बाप ने अपने बाप होने का हक अदा कर दिया। अल्लाह अल्लाह, आप अंदाजा तो करें, जब उनकी लकड़ी रोशन हो गई, उनका आसा रोशन हो गया, उन्होंने हाथ में लकड़ी पकड़ी, अब दूर तक उसकी रोशनी जा रही है। तो एक दूसरे सहाबी भी थे, उन्होंने फायदा उठाने का सोचा कि चलो रोशनी निकल रही है, उसी रोशनी में मैं भी निकल कर चला जाऊं। अब दोनों साथ साथ चलने लगे, लेकिन एक मंजिल ऐसी आई, उस दूसरे सहाबी ने कहा कि भाईजान एक काम करे, अब तक तो मैं इस रोशनी में चल रहा था, अब तक तो इसमें रोशनी में चल रहा था, अब मेरा घर अलग है, आपका घर अलग है, क्योंकि हुजूर ने आपकी लकड़ी को हाथ लगाकर मुनव्वर किया है, लेकिन अब इतना रास्ता तो मुझे जो है यूं ही तय करना पड़ेगा। तो सहाबा का अकीदा क्या था? अल्लाहु अकबर। उन्होंने कहा इतना रास्ता मैं अंधेरे में जाऊंगा, तो दूसरे सहाबी ने कहा नहीं भाई, तुझे घबराने की जरूरत नहीं है, तेरे हाथ में जो लकड़ी है वो मेरी लकड़ी से टच
کر دے، پھر دیکھ کیا ہوتا ہے۔ قربان جائے، یہ مصطفیٰ جان رحمت کے ہاتھوں کا معجزہ ہے۔ اللہ اکبر، اس لکڑی کو نبی نے ہاتھ لگایا تو وہ روشن ہو گئی، اس لکڑی کو ہاتھ نہیں لگایا بلکہ اس لکڑی کو اس لکڑی سے ٹچ کر دیا گیا۔ جس کو نبی نے ہاتھ لگایا تھا تو صحابی نے کیا دیکھا کہ وہ لکڑی بھی روشن ہو گئی۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن رحمت للعالمین، حضور نگراں سنی دعوت اسلامی۔ یہ حضور کے ہاتھوں کا معجزہ، یہ حضور علیہ السلام کے ہاتھوں کا، لکڑی کو ہاتھ لگایا تو روشن، اور اس لکڑی کو دوسری لکڑی لگ گئی تو وہ لکڑی بھی روشن۔ دوسرا معجزہ، ایک مرتبہ حضور علیہ السلام سفر میں تھے، حالت سفر میں، اور سفر کی حالت میں پانی ختم ہو گیا۔ سفر کی حالت میں پانی ختم ہوا، صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ پانی ختم ہو گیا ہے۔ توجہ سے سننا، مائیں اور بہنیں بھی سنے، آپ نے سب کی زندگی سنی، آج سب کے سردار کی زندگی سنی۔ جس نبی کا کلمہ پڑھتے اس نبی کی زندگی سنو۔ سفر کی حالت ہے، پانی ختم ہو گیا ہے، صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، پانی ختم ہو گیا۔ سرکار نے فرمایا اینا علی، علی کہاں ہے؟ علی کو بلاؤ۔ مولا حاضر ہوئے، لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں حاضر ہوں۔ سرکار نے فرمایا علی ایک کام کرو، یہ یہاں سے یہ جو پہاڑ دکھ رہا ہے پہاڑ، اس پہاڑ کے پیچھے ایک حبشی غلام ہے جو پانی لے کر کے جا رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صحابی کا عقیدہ اور نبی کا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ دیوار کے پیچھے کیا یہ کوئی نہیں جانتا، پہاڑ کے پیچھے کون ہے حضور جانتے ہیں۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک، سبحان پہاڑ کے پیچھے جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو وہ پہاڑ کے ادھر بھی دیکھتا ہے، پہاڑ کے ادھر بھی دیکھتا ہے، اللہ، سبحان اللہ۔ اور یہ پہاڑ کی کوئی حیثیت نہیں، وہ تو آسمانوں کے ادھر بھی دیکھتے ہیں، آسمانوں کے ادھر بھی دیکھتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ نے کیسی نظریں دی ہے محبوب کو۔ اچھا حضور کہہ رہے ہیں پہاڑ کے پیچھے ایک غلام جا رہا ہے، اس کا مطلب حضور غلام کو بھی جانتے ہیں، وہ غلام عربی نہیں ہے حبشی ہے، یہ بھی جانتے ہیں۔ وہ غلام گاجر مولی لے کر نہیں جا رہا، یہ بھی جانتے ہیں۔ غلام پانی لے کر جا رہا ہے، یہ بھی جانتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اپنے نبی کی شان کیا ہے، اپنے نبی کا لیکن بات اتنی ہے، نبی کی تم نے ایسی تعظیم نہ کی جیسا کہ تعظیم کا حق ہے۔ ان کی زندگی نہ پڑھی، ہیروں کی زندگیاں پڑھی، ہیروائن کی زندگیاں پڑھی، کرکٹروں کی زندگی، سب کی زندگیاں پڑھتے ہو۔ وہ فلاں ہیرو ہے، اس کی بیوی غیر مسلم ہے، اس کا ابا مسلم ہے، اس کی اماں غیر مسلم ہے، اس کی بہن یہ ہے، اس کی بھائی ہے، یہ پوری ہسٹری آپ کو پتہ ہے۔ بولو نبی کی امی کیسی، یہ بھی آپ کو پتہ ہے، نبی کے ابا جان کیسے، یہ بھی آپ کو پتہ ہے۔ اس پورے مجمع سے اگر میں پوچھ لوں، آپ کو شرمانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، آپ کو ڈانٹنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، صرف اتنا پوچھتا ہوں، بولو حضور کے والد کس عمر میں پردہ فرمائیں؟ آپ بتا سکتے ہو؟ یہ ظلم ہے کہ نہیں؟ جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو اس نبی کے والد کا وصال کس عمر میں وہ آپ نہیں بتا سکتے، نہیں بتا سکتے نا۔ حضور کے والد کا وصال اس عمر میں ہوا کہ ابھی ان کے داڑھی کے بال بھی نہیں نکلے تھے، وہ روحیں نکل رہے تھے، بس وہ روحیں مضبوط ہو، روح بولتے ہیں نا، روح اپنی مالیگاؤں میں، وہ روحیں مضبوط ہو رہے تھے۔ یعنی کل ملا کر یہ 19 یا 20 سال کی عمر تھی، زیادہ سے زیادہ لوگ کہتے ہیں 21 سال کی عمر تھی، اس سے زیادہ حضور کے والد کی عمر نہیں تھی۔ حضور اسلام کے والد کی اس سے زیادہ عمر نہیں تھی، ابھی بال داڑھی کے نکلنا شروع ہوئے تھے تب آپ کا وصال ہو گیا تھا۔ حضور کی والدہ کا وصال بھی کم عمری میں ہو گیا تھا، اور یہ بہت عظیم لوگ ہیں۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کا کوئی بھائی نہیں تھا سگا، یہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ حضور کی پھوپھیاں تھی، یہ بھی معلوم ہونا چاہیے۔ حضور کے چچے تھے، یہ بھی معلوم ہونا چاہیے۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کے کم و بیش 9 چچے تھے، 9 چچا تھے حضور علیہ السلام۔ یہ سب چیزیں معلوم ہونی چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے بعد ہمارے لیے سب کچھ تو حضور ہے، بے شک بے شک، اللہ کا پتہ بتانے والے حضور ہیں۔
ہم جو لقمے کھا رہے ہیں حضور کے صدقے میں کھا رہے ہیں، ہمیں جو اولادیں پیدا ہو رہی ہیں حضور کے صدقے میں پیدا ہو رہی ہیں، یہ جو بارش برستی حضور کے صدقے میں برستی ہے، یہ جو اناج اگتا ہے حضور کے صدقے میں اگتا ہے، جو روزی ملتی ہے حضور کے صدقے میں ملتی ہے، اور جنت بھی ملے گی حضور کی شفاعت سے ملے گی۔ تو حضور کی زندگی ہمیں معلوم ہونا چاہیے، اس لیے حضور کی سیرت پڑھو، غور سے پڑھو، معلومات حاصل کرو۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، علی یہ پہاڑ کے پیچھے ایک حبشی غلام جا رہا ہے، اس کے پاس ایک مشکیزہ، اس میں پانی ہے، اور وہ جو پانی ہے نا اس سے کہنا کہ وہ پانی دے، اس کو بلکہ اس سے کہنا کہ وہ ساتھ چلے، اس کو میرے پاس لے کے آؤ، اس لیے کہ ہم نے اس سے پانی لینا ہے۔ مولا کائنات تشریف لے گئے، دیکھا تو وہ حبشی غلام جا رہا تھا پہاڑ کے پیچھے سے۔ اچھا مولا علی نے حضور سے کوئی بحث نہیں کی، اور یا رسول اللہ آپ تو ہماری طرح بشر ہے، ہمیں نہیں معلوم، آپ کو کیسے پتا؟ مولا علی جانتے ہیں یہ ہماری طرح نہیں ہے، یہ آمنہ کا لال ہے، اس کی ولادت بھی ہماری طرح نہیں ہے، ان کی زندگی بھی ہماری طرح نہیں، ان کا وصال بھی ہماری طرح نہیں۔ یہ اصل سچا عقیدہ ہے جو مسلمانوں کا اور مومنوں کا ہے۔ ایمان والوں کا عقیدہ یہی ہے، حضور جو کہہ دے وہ پتھر سے بھی زیادہ مضبوط بات، پتھر کی لکیر نہیں، پتھر سے زیادہ مضبوط لکیر۔ مولا کائنات نے کہا اس حبشی سے، او حبشی چل میرے آقا بلاتے ہیں۔ اس نے کہا میں نہیں آتا، اس نے کہا میں نہیں آتا۔ مولا علی نے کہا چل، اس نے کہا دیر ہو جائے گی، میرا آقا بہت مارے گا مجھے، لیٹ ہو جاؤں گا تو مار کھاؤں گا، بڑا ظالم و جابر ہے۔ فرمایا تیرے آقا کی بات ابھی نہیں چلے گی، ابھی میرے آقا کی بات چلے گی، کیا بات ہے، سبحان چلو اللہ۔ میرے آقا بلاتے ہیں۔ اچھا آپ کہیں گے بھئی معاذ اللہ استغفر اللہ، کوئی ظالم کہہ سکتا ہے یہ کون سی دادا گیری ہے، وہ نہیں آنا چاہتا تو وہ کیوں لے جانا چاہتے ہیں؟ ارے نادان، جیسے تیرا بچہ کہتا نا کہ میں اسکول نہیں جاؤں گا، توجہ دھیان دیجئے، میں اسکول نہیں جاؤں گا، تو کہ 2 لاپے ماروں گا اسکول جانا پڑے گا، بہت پٹائی کروں گا بیٹا اسکول جانا پڑے گا۔ کیوں مارتے ہو؟ کیوں دادا گیری کرتے اسکول بھیجنے کے لیے؟ بچہ کہہ رہے نہیں جاؤں گا۔ آپ کہیں گے مولانا بچے کو اسکول جانے کا فائدہ نہیں معلوم، وہ بچہ ہے، اس کی جتنی عقل ہے وہ اتنی بات کر رہا ہے، تو میں ڈرا کر کہتا ہوں کہ اسکول جا، کیونکہ آج فائدہ نہیں معلوم، اسکول جانے کے بعد پتا چلے گا کہ اچھا ہوا ابا نے مار مار کے اسکول بھیجا تاکہ مجھے نتیجے کے طور پہ ڈگری مل گئی، تو پتا چلا بچہ عقل کے مطابق بات کرتا ہے، وہ اسکول نہیں جاتا کیونکہ اسکول کا نتیجہ نہیں پتا، اسکول کا نتیجہ نہیں پتا، اس کو تو یہی سمجھ میں آتا ہے اسکول جاؤں گا تو دوستوں سے دور ہو جاؤں گا، اسکول جاؤں گا تو کھیل کود نہیں کر سکوں گا، اسکول جاؤں گا تو مجھے وہاں قید ہو کر رہنا پڑے گا۔ تو جیسے بچے کو اسکول جانے کا نتیجہ نہیں پتا تو ہم مار مار کے بھیجتے ہیں، ویسے غلام کو نبی کے پاس آنے کا نتیجہ نہیں پتا، اسی لیے علی اس کو دھمکی دے کر کے لا رہے ہیں، جیسے تمہاری دھمکی اسکول والے کو بعد میں پتا چلتی ہے کہ فائدہ کیا ہے، ویسے اس غلام کو بعد میں پتا چلے گا کہ آنے کا فائدہ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ آنے کا فائدہ کیا، اس لیے ہوگا کہ ابھی تیرے آقا کی بات نہیں چلے گا، ابھی میرے آقا کی بات۔ کیا بات ہے، میں مفہوم پڑھنے لگا ہوں سیرت کے اس پہلو کا۔ مولا کائنات کا چلو، اب مولا علی ایک دم مضبوط جسم، سبحان اللہ، سبحان اللہ، مولا علی ایک دم خوبصورت، سبحان اللہ، مولا علی کی ابھی کڑیل جوانی، سبحان اللہ۔ فرمایا چلو، اس نے کہا ٹھیک ہے اگر بات ایسی ہے تو چلتے ہیں۔ پھر وہ آیا، پہلے ہی مولا علی کو دیکھا تھا اتنے خوبصورت، اتنے مضبوط، کڑیل جوان، تو مولا کائنات کے ساتھ چل پڑا، لیکن اب آیا حضور کو دیکھا تو ڈھیر ہو گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیوں ڈھیر ہو گیا؟ وہ کمال حسن حضور ہے سبحان اللہ، کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، لم یاتی نظیرو کا فی نظرین مثلے تو نہ شد پیدا جانا، جگ راج کو تاج ترے سر سہے ہے تجھ کو شہید و سرا جانا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، لک بدر فی الوجہ الاجمل خط حال ما زلف ابر اجل، ترے چندن چندر پرو کنڈل رحمت کی بھرن برسا سبحان جانا۔ اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت تھے میرے اور آپ کیا کہا، اس نے دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ سرکار نے فرمایا یہ کٹورے میں پانی نکالیے، میرے سارے صحابہ پیاسے ہیں۔
اس نے کہا اتنا پانی خالی ہو جائے گا، ہم لوٹا دیں گے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ حضور سے وہ پلائیں گے تو ختم ہوگا، کیسے لوٹائیں گے، کیسے لوٹائیں؟ حضور نے کہا تو ڈال تو صحیح، کیا بات ہے، سبحان اللہ، تو ڈال تو صحیح۔ سبحان اللہ۔ اس نے مشکیزہ، کیونکہ اس دور میں پانی بڑا قیمتی تھا۔ اب بھی عرب میں اتنی ترقی یافتہ دور میں بھی 14 صدیاں بیتنے کے بعد وہاں پیٹرول سستا ملتا ہے، پانی مہنگا ملتا ہے، پیٹرول سے بھی مہنگا پانی ملتا ہے۔ اگر 1 ریال دو نا تو آج سے تقریباً 3 سال پہلے تک 1 ریال دو تو 4 لیٹر پیٹرول ملتا تھا 1 ریال میں، اور 2 ریال میں پانی کی 1 بوتل ملتی۔ ابھی بھی 2 ریال کی 1 بوتل ہے، اور 1 ریال دوں گے تو اتنی سی بوتل ملتی ہے۔ اب آپ سوچئے ابھی پانی اتنا مہنگا ہے تو 1400 سال پہلے کتنا قیمتی ہوگا پانی، جبکہ ابھی تو پانی کے اندر سمندروں میں انہوں نے پلانٹ لگا دیے، ابھی سمندروں میں پلانٹ لگا دیے، مشینیں لگا دیے، سارا کھارا پن اس کا ختم کرتے ہیں، پانی نکالتے ہیں۔ تو اب بتائیں اتنے پلانٹ سمندر میں لگنے کے بعد جو اتنا پانی کی قیمت ہے، تو جب کوئی تصور نہیں تھا اس وقت تو پانی کتنا مہنگا ہوگا، ایک ایک قطرہ کتنا مہنگا ہوگا، قیمتی ہوگا۔ تو اس نے مشکیزہ انڈیلا اور کٹورے میں پانی ڈالا، اب پانی ڈالا، اب حضور کے دست کرم، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضور کے ہاتھوں کی شان، سبحان اللہ، حضور علیہ السلام نے اس کٹورے میں اپنا ہاتھ ڈالا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہاتھ ڈالا تو میں آپ پانی نکالتے جاؤ، پانی نکلتا رہا، پانی نکلتا رہا، اور کٹورا ابلتا رہا۔ سبحان اللہ، سبحان حضور کے ہاتھوں کا انگلیاں اپنی بھی ہے نا، انگلیاں اپنی بھی ہے، بولو اس انگلی سے پانی نکلے گا؟ صحت مند ہاتھوں سے کبھی پانی نہیں نکلتا۔ جن ہاتھوں کے اندر زخم ہو جاتے ہیں ان ہاتھوں سے پانی نکلتا ہے، لیکن اس پانی کو پیپ کہتے ہیں، بولو وہ پینے کے قابل ہوتا ہے؟ ارے بیوی دیکھے تو ناک چڑھاتی ہے، دواخانے میں جاؤ ذرا صاف صفائی کرا کے آؤ، یہ ہوتا ہے۔ حضور کے ہاتھ سبحان اللہ، اس سے پانی نکل رہا ہے، سبحان اللہ، پانی نکل رہا ہے۔ صحابت دیکھتے ہیں انگلیاں ہیں فیض پر، سبحان ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری، ندیاں پنجاب، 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 ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری، واہ واہ، اللہ اکبر۔ انگلیوں سے پانی نکل رہا ہے، پانی نکلتا گیا، صحابہ مشکیزیں بھرتے گئے، نہانے والوں نے نہایا، وضو کرنے والوں نے وضو کیا، پانی پینے والوں نے پیا، اپنے مشکیزیں بھرنے والوں نے مشکیزیں بھرے، برتن بھرنے والوں نے برتن بھرے۔ وہ غلام دیکھتے ہی رہا، ایک کٹورا پانی تو میں نے بھرائے اور اس کے بعد یہ مشکیزیں بھرے جا رہے۔ غلام سے کہا تو بھی بھر، کیا بات ہے، سبحان اللہ، تو بھی بھر، اس نے بھی بھرا، اس کا خالی مشکیزہ بھر گیا۔ اس کے بعد حضور نے ہاتھ نکالا تو کٹورا بھرا کے بھرا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان حضور کے ہاتھوں کی شان ہے، دست کرم حبیب کے دریائے جود ہیں، سبحان اللہ کے خزانوں کا جس میں وجود ہے، خالی نہ جائے کوئی کہ جانے ایجاب ہو۔ حضور کی شان کیا ہے، حضور کے ہاتھوں کی شان کیا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ان ہاتھوں کا تصور کیجئے، انشاءاللہ انہی ہاتھوں سے ہمیں جام کوثر حضور پلائیں۔ بے شک، بے شک، انشاءاللہ۔ حضور پہ ایمان رکھو، حضور پہ یقین رکھو، حضور سے عشق کرو، حضور اپنے ہاتھوں سے پلائیں۔ اور ہماری تو دعا یہ ہے، تمنائے دل اشرف بس اتنی ہے، سرے کوثر جب آقا جام اقدس دے، جب آقا جام کوثر دے، لب اقدس لگا کر دے۔ سبحان اللہ، ہم تو یہ تمنا کرتے ہیں یا رسول اللہ پلائیں گے تو آپ سب کو، لیکن ہماری تمنا یہ ہے جو جام ہمارے حصے کا ہے پہلے اس سے آپ پیئیں اور پھر بچا کر ہمیں عطا فرمائیں۔ اور ہمیں یقین ہے کہ حضور اپنے غلاموں کی باتوں کو رد نہیں کرتے، مانگنے والے کا عشق ہونا اور یقین ہونا چاہیے، حضور انشاءاللہ ضرور عطا فرمائیں گے۔ اور دنیا دیکھے گی اگر تم نبی کی وفاداری پر دنیا سے گئے تو انشاءاللہ حضور اپنا بچا ہوا کوثر ہمیں عطا فرما کر کے سیراب فرمائیں گے۔ اور اپنا تو مقدر ہے انشاءاللہ ہاتھوں سے 4 یار کے ہم کو ملیں گے 4 جام، دست حسن حسین سے اور ملیں گے جام۔